बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नासिर रिंचन और आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। नाजरीन, खत्ते में ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो रहा है। मगरबी इजारादारी अब ख़त्म हो चुका है और एशिया में नए ब्लॉक बनने जा रहे हैं। अब ताकत का तवाज़ुन मगरिब से मशरिक़ की जानिब अब तब्दील हो चुका है और मशरिक़ में अब नए ब्लॉक्स, नई ताकतें उभर कर सामने आ रही है। इसी तरह अब पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी में भी बड़ी तब्दीलियां सामने आ रही है। पाकिस्तान के दफ्तर खारिजा काफ़ी मुतहर्रिक हो चुकी है। अभी आप मसले फ़लस्तीन को देखें या वजारत खारिजा के दीगर ममालिक के दौरे को देखें, बड़ी तेज़ी के साथ ये तब्दीलियां रूनुमा हो रही है और ये हमारी खारिजा पॉलिसी में तब्दीली पाकिस्तान की सालिमियत, पाकिस्तान की बका और खत्ते में ताकत के तवाज़ुन के लिए इंतहाई अहम है। और इसी सिलसिले में पाक इराक ताल्लुकात अब एक नए मोड़ में दाखिल हो चुका है। एक ऐसे मोड़ में दाखिल हो चुका है जो पाकिस्तान को कुछ अपने पुराने दोस्तों के ऊपर जो पाकिस्तान का इन्हिसार था, अब वो ख़त्म होने जा रहा है। पहले पाकिस्तान कुछ ही ममालिक पर इन्हिसार करते थे, उन्हीं से दोस्तियां निभाए रखते थे और बाकियों को नज़रअंदाज किया जाता था या हो नज़रअंदाज हो जाते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी में जो तब्दीलियां आई है और इस वक्त जो इराक के जो मुसलसल दौरे हो रहे हैं, हमारे हुकूमती सतह पर, मिलिट्री सतह पर जो दौरेजात हुए हैं इराक के, और इराक के वो आला सतही वफूद का दौरा पाकिस्तान हुआ है, ये कुछ महीनों में बड़ी तब्दीली आई है पाक इराक ताल्लुकात में। और अगर तारीखी हवाले से आप देखें तो हमारा इराक के साथ कुछ ताल्लुकात इतने करीब नहीं रहे अब जो अब होने जा रहा है। इसके पीछे छुपे क्या मुहर्रिकात हैं और कुछ अहम इंकिशाफात के साथ कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ भी हम आपको सुनाएंगे इस हवाले से। सबसे पहले तो हम आपको ये बताएं कि पिछले 3 से 4 महीने के अंदर पाकिस्तान के अहम शख्सियात इराक का दौरा कर चुके हैं, जिसमें से एक अहम जो हालिया वजीर खारिजा पाकिस्तान शाह महमूद कुरैशी का 3 रोज़ा दौरा इराक था। इसके बाद क्या पेशरफ्त होने जा रही है, एक अहम पेशरफ्त है, वो हम आपको बताएंगे। इसी के साथ अहम न्यूज़ भी है, वो भी हम आपको बताएंगे। और उससे पहले पाकिस्तान के डिफेंस प्रोडक्शन मिनिस्टर भी जिन जो जुबैदा जलाल साहिबा हैं, वो भी इराक के दौरा कर चुकी हो और इराक के आला वफूद से उनकी मुलाकातें हुई है, आला शख्सियात से उनकी मुलाकात हुई है और ये डिफेंस प्रोडक्शन के हवाले से ये एक अहम उनकी मुलाकात थी। उससे पहले अगर हम अब देखें तो चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा साहब भी दौरा कर चुके हैं इराक में। और सबसे अहम बात जो इस दौराजात में देखने में आया है वो सियासी और दीगर मिलिट्री शख्सियात के साथ साथ इन्होंने वहाँ की मजहबी शख्सियात से भी मुलाकात की है। खुसूसन पाकिस्तानी नजात वहाँ की एक इंतहाई अहम दूसरे नंबर पे इराक में उनकी शख्सियत को माना जाता है आयतुल्लाह बशीर नजफी साहब, जिनका ताल्लुक असल पाकिस्तान से है और इराक में मुकीम हैं। हमारे जो भी सरकारी सतह पर या गैर सरकारी सतह पर हमारे आला शख्सियात या वफूद गए हैं, उन्होंने ज़रूर उनसे मुलाकात की है। यानी इराकी सियासी शख्सियात के साथ साथ उनकी मिलिट्री और मिलिट्री के साथ साथ मजहबी शख्सियात से मुलाकात, ये इंतहाई अहम है। और अब हम आते हैं हालिया दौरे शाह महमूद कुरैशी की जानिब। और इसके बाद अब कौन दौरे करने जा रहा है, अब पाकिस्तान की जानिब से या इराक की जानिब से कौन सी ऐसी शख्सियत है जो अब दौरे करेंगे एक दूसरे के मुल्क का, ये हम आपको बताएंगे। तो उससे पहले हम दौरे शाह महमूद कुरैशी के हवाले से बताएं कि शाह महमूद कुरैशी ने 3 रोज़ा दौरा किया इराक का, जो इंतहाई अहम था। गज़ा फ़लस्तीन जंग के हवाले से सरगर्म वज़ीर ख़ारिजा कहलाने वाले शाह महमूद कुरैशी ने गज़ा जंगबंदी के फ़ौरन बाद इराक का दौरा किया और ये दौरा एक इंतहाई अहम दौरा था, जिसमें उन्होंने इराक के सदर, इराक के वज़ीर आज़म और इराकी हम मनसब के साथ साथ मुलाकात के साथ साथ इराक के मजहबी शख्सियत आयतुल्लाह बशीर नजफी से भी मुलाकात की, जिनमें एक अहम इशू ज़ायरीन का था। जैसे कि आप जानते हैं अरबईन मोहल्ला में लाखों की तादाद में पाकिस्तान से ज़ायरीन इराक जानते हैं और उनके सफरी दस्तावेज़ात से लेकर ट्रांसपोर्टेशन से लेकर हवाई फ्लाइट्स, इन सब में काफ़ी मुश्किलात पैदा होती है। तो इस हवाले से अहम पेशरफ्त हुई है, अहम बातचीत हुई है इराक़ी हुकूमत से। ये एक अहम खुशखबरी है पाकिस्तानी ज़ायरीन के लिए कि अब पहले की बनिस्बत अब उनके लिए काफ़ी सहूलियात होंगे, सफ़र
سفر کے حوالے سے اور ان کے جو ویزے کے حوالے سے ہیں، یہ مشکلات اب کافی حد تک کم ہوں گے، تو یہ ایک اہم خوشخبری زائرین کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ جو اہم جو بات ہوئی ہے، وہاں پر جو کام ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ اب عراق جیسے کہ آپ اگر دیکھا جائے تو دنیا کے 5واں ملک ہے، تیل سے، قدرتی تیل سے مالا مال دنیا کا 5واں ملک ہے، جہاں پر 5ویں نمبر پر تیل کے ذخائر موجود ہیں، اور پاکستان اس سے پہلے تیل اور دیگر چیزوں پر سعودی عرب کا انحصار کرتے تھے، اور سعودی عرب نے امریکہ کے اشارے پر کیا کچھ پاکستان کے ساتھ کیا، پاکستان کی دوستی کے صلے میں پاکستان کو کیا دیا، یہ سب کے سامنے آیا ہے۔ پاکستان کو دھمکیاں دی گئی سعودیہ کے بن سلمان، جو ولی عہد بن سلمان کی جانب سے ہمارے وہاں کام کرنے والے افراد کو نکالنے کی دھمکی دی، ہمارے جو قرض تھے ان کو جلد لوٹانے کی انہوں نے بات کی، تو بہت ساری ایسی چیزیں آئی جو کہ سب کے سامنے ہیں۔ اس کے بعد اب پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب ہم ایک پر انحصار نہیں کریں گے۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ہم سعودی عرب سے تعلقات بالکل توڑیں گے، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سعودی عرب سے تعلقات ہمارے جاری رکھیں گے، لیکن انحصار کم سے کم ہوگا۔ اب ہم کسی بھی ایسے ملک پر انحصار کم سے کم کریں گے کہ بعد میں ہمیں کوئی مشکلات پیش نہ آئے، اور اس میں عراق ایک بہترین آپشن ہے۔ عراق تیل سے مالا مال ہے اور پاکستان کی ضروریات پوری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ملٹری کے شعبوں میں، معاشی اور دیگر تمام شعبوں میں تقریباً تمام باتیں فائنل ہو چکی ہے، اور اب میں خبر دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ شاہ محمود کی جانب سے عمران خان کا پیغام بھی عراقی وزیر اعظم کو سنایا گیا، ان کو پاکستان کے دورے کی دعوت دی گئی جو انہوں نے قبول کیا، اور ان کی طرف سے کہنا تھا کہ وہ جلد پاکستان کا بھی دورہ کریں گے، اور اب خبر یہ بھی ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی دورہ کریں گے۔ اب یہ جلد ہی ممکن ہے یا تو عراقی وزیر اعظم پاکستان کا دورہ کریں گے، اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ان کے دورے سے پہلے خود عمران خان صاحب عراق کا دورہ کریں گے، تو یہ انتہائی ایک اہم خبر ہے، ایک بریکنگ نیوز بھی ہے، اور ساتھ بھی یہ پاک عراق تعلقات کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، ایک اہمیت کا حامل ہے، جسے عالمی دنیا اس پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور اب یہ وزیر خارجہ تک کی حد تک تو ملاقاتیں اور دورے جات ہو چکے ہیں، اب وزیر اعظم کی سطح پر ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد جن تمام معاہدوں پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب وہاں پر بات کر کے آئے ہیں، پیپر تیار کر کے آئے ہیں، اب وزیر اعظم کے دورے کے بعد ان سب پر سائن ہونے ہیں، اور پاکستان عراق کا تعلقات ایک نئے موڑ میں داخل ہوگا، جس سے پاکستان کی دشمن کافی پریشان ہے، اور یہ ان سے دیکھا نہیں جا رہا کہ پاکستان خطے میں ایک تیزی سے ابھرتے ہوئے طاقت سامنے آ رہی ہے، تو یہ ہمارے دشمنوں سے نہیں دیکھا جا رہا، لیکن اب پاکستان کی یہ مسلسل خارجہ پالیسی میں کامیابیاں اب سامنے آ رہی ہے۔ اسی حوالے سے پاکستان جو عراقی وزیر دفاع جو پاکستان آئے تھے، اس میں انہوں نے پاکستان کے صدر مملکت جناب عارف علوی سے بھی انہوں نے ملاقات کی تھی، اور اس ملاقات میں عارف علوی نے بھی انہیں یہ آفر کی تھی کہ ان کی فوج کو، ان کی ملٹری پرسنز کو پاکستان اپنی اکیڈمی میں پاکستان میں ان کو ٹریننگ دیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے داعش کے خلاف عراق کی جو جنگ ہے، ان کی جو قربانیاں ہیں، ان کو بھی سراہا، اور شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی عراق میں اپنے دورجات، اپنے ملاقاتوں میں اس چیز کو مد نظر رکھا، اور وہاں پہ بار بار ان کی تعریفیں کی کہ انہوں نے سخت ترین مرحلے کے باوجود داعش کو شکست دی، اور داعش کو شکست دینے میں عراق کی بڑی قربانیاں ہیں، ان کو سراہا ہے انہوں نے، اور اب یہ بھی آفر دی گئی ہے کہ ان کی ملٹری کو ہم ٹریننگ دیں گے، چونکہ پاکستان کی افواج دنیا کی بہترین افواج ہے، ٹریننگ کے لحاظ سے، پیشے کے لحاظ سے اور عملی کارکردگی کے لحاظ سے ساری دنیا میں پاکستانی افواج کی پہچان ہے، اور اب عراقی افواج بھی اس سے کافی خوش ہے صدر جناب عارف علوی کی اس پیشکش سے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو دوسری اہم جو بات ہے وہ یہ کرنے جا رہے ہیں، اب پاکستان، عراق، ایران، چائنا اور رشیا کا ان 5 ممالک کا نیا بلاک بننے جا رہا ہے۔ خطے میں اگر طاقت کے توازن کی تبدیلی کا یہ ایک پہلا عملی مظاہرہ ہوگا، یہ جس میں پاکستان، عراق، ایران، چائنا اور رشیا اور چائنا 2 بڑی طاقتیں ہیں، ساتھ میں ایران، عراق اور پاکستان بھی اگر شامل ہو جائے تو پھر ایشیا میں یہ بڑی طاقت ہے ابھر کر سامنے آئے گی، اور امریکہ اور اس کے اتحادی جو پہلے سے یہاں موجود تھے، جو اب آہستہ آہستہ وہ
انخلا کے دور سے گزر رہے ہیں. اگر ہم عراق میں دیکھیں, اگر ہم افغانستان میں دیکھیں, امریکہ اور نیٹو کا خاتمہ ہوتا جا رہا ہے. جیسے جیسے ان کے خاتمہ نزدیک ہوتا جا رہا ہے, دوسری جانب نئے بلاکس, نئے پاور اکٹھے ہو رہے ہیں اور نیا بلاک تشکیل دے رہا ہے, جو کہ ایک اہم بات ہے اس خطے کے لیے, طاقت کے توازن کے لیے, ساتھ ہی پاکستان کی طاقت, پاکستان کی سالمیت کے لیے بھی یہ چیزیں انتہائی اہم ہے. پاکستان ایک اہم ملک کی حیثیت سے ابھرتے ہوئے سامنے آ رہا ہے اور اس نئے بلاک میں پاکستان کا کردار بھی نہایت ہی اہم ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم جلد پاک عراق کا دورہ کرتے ہیں تو اس میں کیا کیا معاہدات ہوتے ہیں, کیا کیا نئی پیش رفت ہوتی ہے, اور یہ پیش رفت جیسے ہی ہوں گے ہم وقتاً فوقتاً اس حوالے سے آپ کو ہم اپڈیٹ دیتے رہیں گے. اسی کے ساتھ ہی ناصر رینچن کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.